بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے سورۃ الفاتحہ کا آغاز کرنا ہے تو آئیے ناظرین آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آئیے ناظرین ہم آپ کو ہجے کرنا سکھاتے ہیں حمزہ لام زبر ال حامیم زبر حم الحم دال پیش دو الحمد لام لام زیر لل لام کھڑا زبر لام للہ حاضر ہی للہ الحمد للہ رب زبر رب بلام زیر بل رب عین کھڑا زبر عام لام زبر لام عالم میم یا زیر میم عالمی نون زبر نم عالمین الحمد للہ رب بالعالمین ناظرین جب ہم یہاں آیت ختم کرنے کے بعد وقف کریں گے تو یہ نون ساکن ہو جائے گا پھر ہم اس کو اس طرح پڑھیں گے الحمد للہ رب العالمین حمزہ را زبر ار راح زبر رح الرح میم کھڑا زبر ما الرحمہ نون را زیر نر الرحمن را زبر رب حیا زیر حی میم زیر می رحیم وقف کی صورت میں میم ساکن ہو جائے گا آئیے پھر پڑھتے ہیں الرحمن الرحیم میم کھڑا زبر ما لام زیر لی مالی کاف زیر کی مالی کی یا واو زبر یاو میم دال زیر مد یاو مد دال یا زیر دیب یاو مد دیب نون زیر نی یاو مد دینی ناظرین یہاں بھی وقف کی صورت میں نون ساکن ہو جائے گا آئیے پھر آیت کو پڑھتے ہیں مالک یوم الدین حمزہ یا زیر ای یا الف زبر یا ای یا کاف زبر کاف ای یا کاف نون عین زبر نع با پیش بو
Na'bu. Dal pesh do. Na'budu. Iyaka na'budu. Waw zabar wab. Hamzah ya zed i. Wa i. Ya alif zabar ya. Wa iya. Kaf zabar kap. Wa iyaka. Iyaka na'budu wa iyaka. Nun sin zabar nas. Ta zabar tab. Nas tab. Ain ya zed aib. Nas ta'ib. Nun pesh nu. Nas ta'inu. وقف کی صورت میں نون ساکن ہو جائے گا. اِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ. آئیے ناظرین ایک مرتبہ ہم آپ کو پھر حدر کی صورت میں پڑھ کے سناتے ہیں. الحمد للہ رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آئیے ناظرین ہجے کرتے ہیں. حمزہ ہا زیر اہ دال زیر دیب اہدی نون صاد زبر نص صاد زیر صی اہدی نصی را علف زبر را اہدی نصی را طالام زبر طل اہدی نصی را طل میم سین پیش مس تا زبر تب مستب قاف یا زیر قیب مستقیب میم زبر مم مستقیم. ناظرین وقف کی صورت میں آیت ختم ہونے کے بعد یہاں جو میم ہے یہ ساکن ہو جائے گی. اس کو ہم اس طرح پڑھیں گے. آئیے سماعت کیجئے. اہدنا الصراط المستقیم صاد زیر صیب را علف زبر را صرا طالام زبر طل لام زبر لب صراط لب ذال یا زیر ذیب نون زبر نم صراط الذین حمزہ نون زبر ان عین میم زبر عم ان عم تا زبر تب ان عم تب صراط الذين أنعمت عين زبر عب لام يا زبر لي علي هاميم زيرهم عليهم
صراط الذين أنعمت عليهم غين يا زبر غي را لام زيت ذل غير الميم غين زبر مغ ضاد واو بيش ضو مغ ضو بازر بيب مغ ضو بيب غير المغ ضو بيب عين زبر عب لام يا زبر لي علي هاميم زيرهم عليهم غير المغضوب عليهم واو زبر وب لام ضاد زبر لض ضاد ألف لام زبر ضال ولا الضال لام يا زير لي نون زبر نم ولا الضالين آیت ختم کرنے کے بعد جب یہاں وقف کریں گے تو یہاں بھی نون ساکن ہو جائے گا. آئیے دوبارہ پڑھتے ہیں. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ناظرین آپ یہاں یہ مد دیکھ رہے ہیں, یہ بڑی مد ہے, چار سے پانچ الف کے برابر اسے کھینچ کر پڑھیں گے. آئیے ناظرین ایک مرتبہ ہم آپ کو پھر حدر کی صورت میں سناتے ہیں, بغور سماعت کیجئے گا. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. صدق اللہ العظیم. ناظرین اسی طرح آن لائن پڑھنے کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اس ویڈیو پر آپ کو جو نمبر دیا گیا ہے. ناظرین ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے, ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے, لائک بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرہ.